الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له ونشهد ان محمدا عبده ورسوله ارسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا الى الله باذنه وسراجا منيرا اما بعد فقد قال الله عز وجل في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وابتغوا اليه الوسيله وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون تمام تر تعریفیں اس ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ہمیں ایمان و اسلام جیسی عظیم نعمت عنایت فرمائی اور اشرف الکتب قرآن کو نازل فرمایا، اشرف الانبیاء خاتم النبیین والرسل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا، اللہ کو درود و سلام ہو، نبی آخر الزمان میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر جنہوں نے اپنی امانت کا پورا حق ادا کیا۔ محترم سامعین، آج کا ہمارا موضوع وسیلہ اور توسل کی حقیقت۔ اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والو اللہ سے ڈرتے رہا کرو، وابتغوا الیہ الوسیلہ اور اس کا قرب تلاش کرو، وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون اور اس کی راہ میں جہاد کرتے رہو تاکہ تمہارا بھلا ہو۔ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت میں تین چیزوں کا حکم دیا ہے۔ پہلا حکم ہے کہ ہم اللہ سبحانہ وتعالی سے کسی بھی حالت میں رہیں، کسی بھی جگہ رہیں، ڈرتے رہیں، اللہ کا تقویٰ جو ہے ہمارا لباس ہو، کیونکہ سب سے بہترین جو لباس اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا ہے وہ ہے لباس التقویٰ۔ دوسری چیز کا حکم جو اللہ سبحانہ وتعالی نے دیا وہ ہے کہ اللہ کا قرب حاصل کرو، اللہ کا قرب یا حاصل کرو یا اللہ کو قریب، اللہ سے قریب کرنے والی وسائل کو اختیار کرو، اس کا حکم اللہ سبحانہ وتعالی نے دیا، جو کہ آج ہمارا موضوع ہے۔ تیسرا حکم جو اللہ سبحانہ وتعالی نے دیا وہ یہ ہے، وجاہدوا فی سبیلہ، کہ تمہیں اپنے مالوں کے ذریعے، صلاحیتوں کے ذریعے، جانوں کے ذریعے، ہر چیز کے ذریعے اللہ سبحانہ وتعالی کی راہ میں جہاد کرنا ہے، جد و جہد کرنا ہے۔ اب اللہ سبحانہ وتعالی کے اس حکم کی پابندی ہم کرتے ہیں تو ہمیں ملنے والا ثمرہ کیا ہے، ہمیں ملنے والی خوشخبری کیا ہے، اس کا بھی ذکر اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت میں کیا ہے۔ چنانچہ اللہ فرماتے ہیں لعلکم تفلحون، اس سے تمہارا ہی بھلا ہوگا، دنیاوی خیر خواہی بھی تمہارے حصے میں آئے گی اور اخروی نجات بھی تمہارے نصیب ہوگی۔ تو محترم سامعین، آج کا جو موضوع وسیلہ اور توسل ہے، اس کے شرعی حکم کو لے کر زمانے سے مسلمانوں کے درمیان اختلاف چلا آ رہا ہے۔
بعض اس کو جائز سمجھتے ہیں، بعض اس کو ناجائز سمجھتے ہیں، بعض اس معاملے میں غلو کرتے ہیں اور بعض اس معاملے میں سستی برتتے ہیں۔ عام مسلمان جن کو دین کی باریکیوں کا یا عقائد کی باریکیوں کا علم نہیں ہے، ان کو اگر ہم دیکھتے ہیں تو ان کے زبان پر ایسے کئی الفاظ ہمیں ملتے ہیں جو وسیلے اور توسل کے باب میں بہت زمانے بعد گھڑے گئے۔ مثال کے طور پر اللہم بحق نبی کا او بجاہ نبی کا او بقدری ہی اندکا آفنی وعفو انی، اور اسی طریقے سے مسجد حرام کی وسیلے، مسجد حرام کو بھی وسیلے کے طور پر، بحق مسجد کل حرام، اس قسم کا وسیلہ بھی جو ہے لوگ کہتے رہتے ہیں۔ کہنا ہی نہیں، کہنے کی حد تک ہی بات محدود نہیں، بلکہ کئی اس میں ایسے ہیں جو دعویٰ کرتے ہیں کہ یہ شرعی وسیلہ ہے، یہی صحیح طریقہ ہے، یہ دعویٰ بھی کرتے ہیں۔ تو آج ہم ہمارے اس موضوع کے ذریعے جاننے کی کوشش کریں گے کہ شریعت اسلامی میں مشروع یعنی جائز وسیلہ کیا ہے اور ممنوع یعنی ناجائز وسیلہ کیا ہے۔ تو محترم سامعین، سب سے پہلے ہم وسیلے کے معنی کو جاننے کی کوشش کریں گے کہ وسیلہ کیا ہے اور توسل کیا ہے۔ وسیلہ ایک عربی لفظ ہے جس کی اصل واو سین لام سے ہے، وصل، جس کے معنی ہیں طلب اور رغبت کے، طلب اور رغبت کے معنی ہوتے ہیں۔ توسل طلب کا آدمی میں پایا جانا یا اس وسیلے کو اختیار کرنے کو توسل کہتے ہیں۔ چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالی سے قربت حاصل کرنے کے لیے ایک آدمی نے ایک اچھا کام کیا تو کہا جائے گا وصل الی اللہ توسیلا، کہ اس نے ایسا کام اختیار کیا جو اس کو اللہ سبحانہ و تعالی سے قریب کر دیا۔ اب اللہ سبحانہ و تعالی قرآن میں جس کا حکم ہمیں دے رہے ہیں وابتغوا الیہ الوسیلہ، اے ایمان والو تم اللہ کا قرب حاصل کرنے کا وسیلہ اختیار کرو یا وسائل کو اختیار کرو۔ یہ جو حکم ہے، مفسرین نے اس کے شرح میں جو بات بیان کی ہے وہ ہے کہ آدمی اپنے نیک اعمال کے ذریعے، اچھے عمل کے ذریعے اللہ سبحانہ و تعالی کا قرب حاصل کرے۔ چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالی حدیث قدسی میں ارشاد فرماتے ہیں ما تقرب الی عبدی بشئ احب الی مما افترضته علیہ، میرا بندہ میرا قرب حاصل کرنے کے لیے جو کام کرتا ہے، اچھے کام کرتا ہے، ان سارے اچھے کاموں میں مجھے سب سے زیادہ پسندیدہ جو کام ہے وہ ہے جس کو میں نے میرے بندے پر فرض کیا ہے، یعنی فرائض کی ادائیگی جو ہے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو سب سے زیادہ محبوب ہے۔ اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں بندہ میری رضا کی خاطر، میرے قرب حاصل کرنے کی خاطر نوافل کا بھی اہتمام کرتا ہے۔ جب وہ نوافل کا اہتمام کرتے کرتے اس حد کو پہنچ جاتا ہے کہ میں بھی اس کو چاہنے لگ جاتا ہوں، اور جب میں اس کو چاہنے لگ جاتا ہوں تو اس کا آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، اس کا ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے۔ تو محترم سامعین، یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا کلام ہے جس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو ترغیب دلا رہے ہیں کہ ہم اپنے نیک اعمال کے ذریعے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا قرب حاصل کرنے کی حتی المقدور کوشش کریں۔ اب نیک اعمال جس کا ذکر ہم نے کیا، یہ نیک اعمال قبول ہونے کے دو شرائط ہیں۔ وسیلہ، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے نیک اعمال کو فرمایا ہے، چنانچہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، تم میں کا کوئی بھی اگر یہ چاہتا ہے کہ اس کی ملاقات اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ہو جائے، وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ملے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہاں شرط بتا رہے ہیں فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا،
تو اس کو چاہیے کہ وہ نیک عمل کرے، نیک عمل کے ساتھ، ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اپنے رب کے جو بندے ہیں یا اپنے رب کی عبادت میں کسی اور کو وہ شریک نہ ٹھہرائے۔ یعنی آدمی کی نجات اسی صورت میں ہے کہ وہ نیک اعمال بھی کرے اور ساتھ میں شرک جیسے عظیم ظلم اور گناہ سے پرہیز بھی کرے۔ تو محترم سامعین، علماء نے اس آیت کی روشنی میں جو باتیں بتائی ہیں وہ ایک، اس میں سے ایک کہ آدمی کوئی بھی کام کرے اس کی نیت کر لینا بے حد ضروری ہے، اس کی نیت کر لینا بے حد ضروری ہے، یہ بالکل توجہ کے قابل چیز ہے۔ کیونکہ کئی اچھے کام ہم کر لیتے ہیں لیکن نیت نہیں ہوتی، جس کی وجہ سے ثواب سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔ چنانچہ کوئی بھی نیک کام کرے، بیوی کو ہم لقمہ کھلا رہے ہیں، نیک کام ہے، اللہ کے رسول کا حکم ہے، والدین کی خدمت کر رہے ہیں، نیک کام ہے، اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے، بچوں کے ساتھ ہم اچھا معاملہ کر رہے ہیں، یہ بھی اللہ اور اس کے رسول کا حکم ہے، اور اسی طریقے سے کسی سے بھی کوئی بھی اچھی بات کرتے ہیں تو یہ بھی اللہ سبحانہ وتعالی کا حکم ہے۔ وَقُولُوا لِلنَّاسِ حُسْنًا، اگر ہم نیت کر رہے ہیں، بات اچھی کر رہے ہیں، نیت بھی کر لے رہے ہیں کہ ہم یہ کس لیے کر رہے ہیں، اللہ کی رضا کے لیے کر رہے ہیں، اللہ کا قرب حاصل کرنے کے لیے کر رہے ہیں، کیونکہ اللہ نے ہمیں اس کا حکم دیا ہے، اللہ نے ہمیں اس کا حکم دیا ہے، نیت کرنے سے ہماری دنیا بدل جاتی ہے، نیت کر لینے سے دنیا بدل جاتی ہے۔ چنانچہ نیت بے حد ضروری ہے، کوئی بھی کام ہم کریں اس کام سے، اس نیک کام سے، اچھے کام سے اللہ کی رضا مطلوب ہو، اللہ کی رضا ہی ہمارا مقصود اور مطلب ہو۔ دوسری جو چیز ہے عمل کے قبولیت میں، دوسری جو شرط ہے وہ یہ کہ جو بھی کام اللہ کے قرب کے لیے ہم کرتے ہیں، اللہ کی رضا کی خاطر ہم کرتے ہیں، وہ یا تو قرآن و حدیث سے موافقت رکھتا ہو، یا وہ کام صحابہ سے ثابت ہو۔ یعنی بات یہی ہوئی کہ قرآن و حدیث سے جو چیز ثابت ہے، کیونکہ صحابہ وہ چیز ہرگز نہیں کریں گے جو قرآن حدیث میں ثابت نہیں ہے، چنانچہ جو بھی کام ہم کریں وہ قرآن و حدیث سے ثابت ہونا ضروری ہے، شریعت میں اس کی اجازت ہونی ضروری ہے، اگر نہیں تو کام ہم اچھا ہی کر رہے ہوں وہ ہرگز قبول نہیں ہوگا۔ مثال کے طور پر آپ کا اگر سمجھنا ہے کہ صبح کی جو فرض نماز ہے وہ دو رکعت ہے، فرض نماز اللہ کے لیے، نماز اللہ کے لیے پڑھی جاتی ہے، اور نماز بھی خود اپنی جگہ ایک بہت اچھا فعل ہے جس پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں کئی جگہ ہمیں ابھارا ہے۔ چنانچہ وہ لوگ جو جہنم رسید ہوتے ہیں، جس میں مسلمان بھی ہیں اور کافر بھی ہیں، ان سے پوچھا جائے گا ما سلککم فی سقر، تمہیں کس چیز نے جہنم رسید کیا، تو یہ سوال صرف مسلمانوں سے نہیں ہوگا۔ علماء نے کہا یہ سوال صرف مسلمانوں سے نہیں ہوگا بلکہ کافر سے بھی ہوگا، ملحد سے بھی ہوگا، اور موحد سے بھی ہوگا۔ سوال یہ ہوگا کہ کس چیز نے تمہیں جہنم رسید کیا، تو جواب میں وہ کہیں گے لم نک من المصلین، لم نک من المصلین، ہم نماز پڑھنے والے نہیں تھے۔ بات سمجھ میں آ رہی نہیں، نماز کی یہ اہمیت ہے، اور سب سے پہلا حساب کل اللہ سبحانہ وتعالی کس کے تعلق سے لیں گے، نماز کے تو نہیں۔ نماز بڑی اہمیت کی حامل عبادت ہے، ایسی عبادت فجر کی دو رکعت فرض ہے، ثابت ہے۔ اگر کوئی یہ کہہ رہا ہے کہ میں اللہ کی رضا کے لیے نماز پڑھ رہا ہوں، فجر کی نماز پڑھ رہا ہوں، چار پڑھوں گا، ہرگز اس کی عبادت قبول نہیں ہوگی، کیونکہ یہ عبادت قرآن سے بھی ثابت نہیں ہے، اور یہ رکعت کی تعداد نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں بھی ثابت نہیں ہے۔ چنانچہ یہ دو چیزوں کو جو ہمیں ملحوظ رکھنا ضروری ہے۔ محترم سامعین، وسیلہ یہ صیغہ واحد ہے، اس کو ہم کہہ سکتے ہیں وہ چیز جو ہمیں ہمارے مقصد سے قریب کرتی ہے، وہ چیز جو ہمیں ہمارے مقصد سے قریب کرتی ہے، اس کی جمع ہے وسائل۔ اس کی جمع کیا ہے؟ وسائل۔ اگر آپ وسیلے کو، اس کے اقسام کو لیں گے، وسیلے کی دو قسمیں ہیں، وسیلہ کونیہ، وسیلہ شرعیہ۔
وسیلہ کونیہ جو ہے یہ آپ دیکھیں یہ کونی وسیلہ ہے، آپ کہہ سکتے ہیں اس کو اے فطری وسیلہ ہے جو بلا تفریق مسلمان کے لیے بھی ہے، بلا تفریق مشرک کے لیے بھی ہے، بلا تفریق ملحد کے لیے بھی ہے۔ مثال کے طور پر آدمی ٹھنڈی یا گرمی سے یا دیگر چیزوں سے اپنے جسم کو بچانے کے لیے لباس اختیار کرتا ہے، چنانچہ ان چیزوں سے بچانے والا وسیلہ کیا بنا؟ لباس بنا۔ اسی طریقے سے آدمی ایک جگہ سے دوسری جگہ جانے کے لیے سواری اختیار کرتا ہے، تو یہ اس کو اس جگہ سے اس جگہ پہنچانے والی چیز ہوئی، وسیلہ ہوئی، جو ایک مسلمان بھی کرتا ہے، جو ایک مشرک بھی کرتا ہے، یہ وسیلہ کونیہ ہے۔ اب وسیلہ کونیہ سے جڑی ہوئی اگر بات اگر ہم لیں، اس میں ایک بہترین بات نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمائی، جس میں آپ نے کہا کہ اگر تم اپنے رزق میں کشادگی چاہتے ہو اور اپنی عمر میں زیادگی تم چاہتے ہو، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من احب ان یبسط لہ فی رزقہ و ان ینشأ لہ فی اثرہ فلیصل رحمہ، تم میں سے جو چاہتا ہے کہ اس کے مال میں وسعت ہو، اس کی کمائی میں وسعت ہو اور اس کی عمر زیادہ ہو، وسیلہ بتا رہے ہیں کیا کرے وہ؟ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ وہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا معاملہ کرے، وہ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا معاملہ کرے۔ تو چنانچہ اگر آپ اس دنیا میں دیکھتے ہیں ایک دوسرے سے دو معاملہ ہوتا ہے، یہ معاملہ عام طور پر دنیاوی ہوتا ہے، کونی ہوتا ہے، لیکن جب شریعت اس کے حدود طے کرتا ہے تو وہ معاملہ بھی عبادت بن جاتا ہے، اس معاملے کے ذریعے الحمدللہ ہماری آخرت بنتی ہے اور سنورتی ہے اور دنیا بھی الحمدللہ ہماری بنتی ہے۔ تو محترم سامعین، کونی جو وسیلہ ہے یہ سب کے لیے ہے، لیکن شرعی جو وسیلہ ہے یہ صرف کس کے لیے ہے؟ شرعی جو وسیلہ ہے یہ صرف کس کے لیے ہے؟ یہ صرف اور صرف مسلمانوں کے لیے، یہ صرف اور صرف مسلمانوں کے لیے ہے، جس کو ایک مسلمان اللہ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے، اللہ کی رضا حاصل کرنے کے لیے جس کو ایک مسلمان اپناتا ہے۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے ڈھیر ساری احادیث ہمیں اس معاملے میں ملتی ہیں، اور شرعی وسیلے کی جب بات آتی ہے ایک دوسرا وسیلہ بھی یہاں ہمیں نظر آتا ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث میں، اور وہ ہے جنت کا اعلیٰ مقام، جنت کا اعلیٰ مقام، اس کو بھی وسیلہ کہا جاتا ہے۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا صلی اللہ لی الوسیلہ فإنه لم يسألها لی عبد فی الدنیا الا كنت له شهیدا او شفیعا یوم القیامہ، تم میرے لیے اللہ سے وسیلہ طلب کرو، تم میرے لیے اللہ سے وسیلہ طلب کرو، دنیا میں کوئی بھی بندہ میرے لیے وسیلے کو اگر طلب کرتا ہے تو کل قیامت کے دن میں اس کے حق میں گواہ بن کر، اس کے حق میں سفارشی بن کر آؤں گا۔ سبحان اللہ، تو ابھی اذان دو بار ہوئی ہے، ان دونوں بار اذان کے بعد ہم نے دعا کی ہے اللہم رب ہذہ الدعوۃ تامتی والصلاۃ القائمتی آتی محمد نل وسیلہ، ہم نے دعا کی ہے، یعنی دن میں آپ تقریباً کم سے کم پانچ بار جو ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے رسول کی شہادت اور سفارش کے حقدار بن رہے ہیں اذان کے بعد اس دعا کے ذریعے، اذان کے بعد اس دعا کے ذریعے۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ایک دوسری حدیث میں فرماتے ہیں اذا صلیتم علیہ فاسألوا اللہ لی الوسیلہ قیل یا رسول اللہ وما الوسیلہ قال اعلی درجت الجنہ لا ینالها الا رجل واحد ارجو ان اکون انا ہوا، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب تم مجھ پر درود بھیجو، جب تم مجھ پر درود بھیجو تو یہ نہ بھولو کہ اللہ سے میرے لیے وسیلہ طلب کرو، اللہ سے میرے لیے
وسیلہ طلب کرو. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ وسیلہ کیا ہے؟ اس وقت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اعلی درجت الجنہ، یہ جنت کا سب سے اعلی مقام ہے، اس مقام کو صرف ایک شخص پا سکتا ہے، اور اس مقام کو صرف ایک شخص پہنچ سکتا ہے، ایک شخص پا سکتا ہے، اور مجھے پوری امید ہے کہ وہ شخص میں ہی رہوں گا. سبحان اللہ. تو محترم سامعین، یہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے جڑا ہوا شرعی وسیلہ ہے جس کی مانگنے کی تلقین خود نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دی ہے. اب ہم شرعی اور کونی وسیلے کا ملاپ بھی دیکھیں گے. جمعہ کے نماز کے تعلق سے حکم دیتے ہوئے اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا کہ جمعہ کی نماز کے لیے جب تمہیں آواز دی جائے تم لپکو، تم کیا جلدی کرو نماز کی طرف. اس کے بعد کئی چیزوں کا ذکر ہونے کے بعد اللہ فرماتے ہیں فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. غور کریں، نماز کے تعلق سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصلاۃ تجلب الرزق، کہ نماز رزق کو کھینچ لاتی ہے. رزق کو کیا ہے؟ کھینچ لاتی ہے، یعنی قریب کرتی ہے. یعنی یہ ایک جو ہے شرعی وسیلہ ہے جس کو اپنا کر ہم اپنے رزق کے جو راستے ہیں وہ قریب کر لیتے ہیں. چنانچہ بندہ جب مسجد میں آتا ہے کس غرض سے آتا ہے، کس مقصد سے آتا ہے؟ مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ اللہ کا ذکر کیا جائے، اللہ کا ذکر، یعنی ذکر اللہ کے لیے مسجد میں آتا ہے، نماز ادا کرتا ہے. اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں ذکر اللہ ختم ہوا، نماز ختم ہوئی، فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ، اب تمہیں باہر نکلنا ہے. یہ شرعی وسیلے کو تم نے اپنا لیا، میں تم سے راضی ہو گیا، تمہارے رزق کے جو راستے ہیں میں نے آسان کر دیے، لیکن اس رزق کو حاصل کرنے کے لیے، اس فضل اللہ کو تلاش کرنے کے لیے تمہیں مسجد سے باہر جانا ہوگا. فانتشروا فی الارض، زمین میں پھیلنا ہوگا، جدوجہد کرنی ہوگی. وابتغوا من فضل اللہ، اور اللہ کے فضل کو تمہیں تلاش کرنا ہوگا. بات سمجھ میں آ گئی. اب اللہ سبحانہ وتعالی شرعی رہنمائی بھی ہمیں کر رہے ہیں، اور ساتھ میں دنیاوی جو رہنمائی ہے وہ بھی اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں کر رہے ہیں. اب اگر ہم لیتے ہیں، اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں وَأَحَلَّ اللَّهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَا، میں نے رزق کا ایک وسیلہ اپنایا کہ نماز پڑھ لی، اللہ سے دعا میں نے کر لیا، میں مسجد سے باہر گیا، اب مجھے کیا کرنا ہے؟ اللہ یہاں رہنمائی فرماتے ہیں کہ تمہیں اللہ کے فضل کو تلاش کرنا ہے. پھر اللہ کا فضل میں کیسے تلاش کروں؟ اللہ سبحانہ وتعالی اس کے بھی اصول بتاتے ہیں، فرماتے ہیں کہ اللہ نے تجارت کو حلال فرمایا ہے اور سود کو حرام ٹھہرایا ہے. یعنی تمہیں رزق کمانا ہے تو تمہیں حلال طریقوں کو اپنانا ہوگا، جس کو اللہ نے حلال ٹھہرایا حرام طریقے سے تمہیں پرہیز کرنا ہوگا، کیونکہ یہی وسائل ہیں جو ہمیں جنتی بھی بناتے ہیں، یہی وسائل ہیں جن کے غلط استعمال سے ہم جہنمی بھی ٹھہر سکتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی ہم سب کی جو ہے جہنم سے حفاظت فرمائے. تو محترم سامعین، اے دنیاوی وسائل میں کچھ چیزوں کا ذکر میں کر کے اس کے بعد شرعی وسیلے کی طرف میں آتا ہوں. دنیاوی مسائل میں ڈھیر ساری چیزوں کا آدمی اپناتا ہے، جس میں جادوگروں کے پاس جاتا ہے، یہ بھی ایک وسیلہ اپنا رہا ہے، نجومیوں کے پاس